نحمده ونصلي على رسوله الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل لي وزيرا من أهلي اللهم فقهنا في الدين آمین ثم آمین. قوم لوط اور اس کا واقعہ. حضرت لوط علیہ السلام کا تعلق حضرت ابراہیم علیہ السلام سے ہے. ہمیں سورہ عنکبوت کی آیت نمبر 26 کے حوالے سے پتا چلتا ہے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ جب حضرت ابراہیم علیہ السلام کو ان کے بتوں کو توڑ دینے کی سزا کی پاداش میں آگ میں ڈالا گیا تھا تو بہت تھوڑے لوگ صرف دو لوگ حضرت ابراہیم علیہ السلام پر ایمان لائے. ان میں ایک حضرت ابراہیم علیہ السلام کی چچا ہاران کی بیٹی سارا جن کا بعد میں حضرت ابراہیم علیہ السلام کے ساتھ نکاح بھی ہوا اور آپ کی زوجہ محترمہ بھی ہوئی حضرت سارہ بنت ہاران اور دوسرے حضرت ابراہیم علیہ السلام کے بھائی ہاران ہاران بن تارح کے بیٹے لوط بن ہاران بن تارح. حضرت لوط اور حضرت سارہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کے ساتھ عراق کا علاقہ چھوڑ کر فلسطین کے علاقے میں ہجرت کر کے منتقل ہوئے. حضرت لوط علیہ السلام اس ہجرت کے بعد حضرت ابراہیم علیہ السلام کے ساتھ فلسطین اور مصر کے علاقوں میں سفر کرتے رہے، دعوت دیتے رہے، اور اس سارے اثناء میں حضرت ابراہیم علیہ السلام سے اللہ کی تعلیمات، احکامات، اسلام کی تعلیمات، تربیت اور تزکیہ حاصل کرتے رہے. اور پھر حضرت ابراہیم علیہ السلام سے یہ تربیت اور علم حاصل کرنے کے بعد جب نبوت کے اخلاق کی تکمیل ہوئی تو اس وقت نبوت سے سرفراز کیے گئے اور اس گمراہ سرکش بدکار قوم کی طرف نبی بنا کر بھیجے گئے. حضرت لوط علیہ السلام کی جو شبیہ ہمیں اسرائیلیات سے ملتی ہے وہ کچھ ایسی ہے کہ حضرت لوط علیہ السلام کا رنگ گندمی، قد مناسب موزوں قد، بہت زیادہ قداور نہیں ہے، چمکدار موٹی موٹی آنکھیں، بدن پر نہ زیادہ گوشت نہ کم گوشت، مزاج میں بہت زیادہ سادگی اور طبیعت میں حلم، یہ واضح طور پر آپ کی صفات کا رنگ نظر آتا ہے. قوم لوط کا علاقہ، اس قوم کا کوئی اور نام اس کے علاوہ قرآن میں مذکور نہیں ہے، ان کو اپنے نبی ہی کے نام کے ساتھ منسوب کیا جاتا ہے. اس قوم کا علاقہ فلسطین اور عراق کے درمیان کا علاقہ ہے. یہ وہ علاقہ ہے جسے شرق اردن یا ٹرانس جارڈن کا علاقہ کہا جاتا ہے. صدوم کا علاقہ اس کا دارالخلافہ یا صدر مقام تھا، اور ہمیں اسرائیلیات کے حوالے سے پتا چلتا ہے کہ اس صدوم کے شہر کے علاوہ اس قوم کے اور بھی چار بڑے بڑے شہر موجود تھے. صدوم کے علاقے کی باقیات آج بحر مردار یعنی ڈیڈ سی کی شکل میں موجود ہیں. تو گویا آج کے جغرافیائی نقشے میں ڈیڈ سی یعنی بحر مردار اور اس کے ارد گرد کا علاقہ گویا بنیادی طور پر قوم لوط کا جغرافیائی مسکن ہے. اس قوم کی حالت کیا تھی اور اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اس قوم پر کون کون سے انعامات کی بارش کر رکھی تھی؟ یہ قوم ایک انتہائی انعام یافتہ قوم تھی، بڑی نعمتیں تھیں اللہ سبحانہ تعالیٰ کی اس قوم پر، بڑی متمدن قوم. اور اللہ سبحانہ تعالیٰ نے جس زمین کے ٹکڑے پر ان کو آباد کیا تھا وہ زمین انتہائی زرخیز تھی،
دائیں بائیں دور دور تک باغات ہی باغات تھے، آب و ہوا موسم بہت ہی پرفضا اور بڑا ہی خوشگوار۔ اور ویسے بھی ہمیں پتہ چلتا ہے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ان کو مالی فراخی اور خوشحالی کی نعمت سے بھی نوازا تھا، لیکن اس مالی فراخی اور خوشحالی کی نعمت پر ان کا مثبت رویہ ہونے کی بجائے ان کا حال اس مصداق پر جسے کہا گیا نا کہ عیش میں یاد خدا نہ رہا، اس قوم کا حال ایسا ہو گیا۔ نعمتوں کی کثرت میں ایسی عیش پرستی اور ایسی مادہ پرستی میں مدہوش ہو گئے کہ ایمان اور خوف خدا سے محروم ہو گئے۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے مختلف صورتوں میں ان کے کیفیتوں کا نقشہ جو ہے وہ کھینچا ہے، اور ان کی اس مادہ پرستی اور ان کی اس مال کی محبت اور شدت مال کو جمع کرنے کی جو خواہش تھی، اسی نے ان کو ساری ان کے اندر غلط روی جو ہے وہ پیدا کی۔ اور سب سے پہلی غلط روی جو ان کے اندر نمایاں ہوئی وہ ان کی جنسی خواہشات کے حوالے سے تھی۔ اپنی جنسی خواہشات کی تکمیل کے لیے اس بستی کے مرد عورتوں کو چھوڑ کر مردوں سے رجوع کرنے لگے تھے۔ سورہ اعراف میں اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اس کا تذکرہ کیا، اِنَّكُمْ لَتَعْتُونَ الرِّجَالَ شَهْوَةً مِّن دُونِ النِّسَائِ، کہ اس میں کوئی شک نہیں کہ تم عورتوں کو چھوڑ کے مردوں کے پاس اپنی شہوت کی تکمیل کے لیے جاتے ہو۔ اور پھر یہ بھی نہیں کہ شہوت رانی کے لیے یہ بدکاری کی ایک نئی رسم کو انہوں نے، طریقے کو انہوں نے ایجاد کیا، اور یہ بدکاری کی لواطت کی اس طریقے کے موجد ہوئے، یہ بے حیائی میں بھی حد سے زیادہ گزر گئے تھے۔ اور وہ جو حدیث میں آتا ہے نا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب تجھ میں حیا نہ رہے تو تو جو چاہے کر، ان کی وہ کیفیت تھی۔ بے حیائی کویا حدود سے جب گزر چکی تھی تو یہ کھلم کھلا اعلانیہ ان چیزوں کا ارتکاب کرتے تھے، ان چیزوں کی دعوت دیتے تھے، ان چیزوں کے تذکرے کرتے تھے، اور کھلم کھلا ان چیزوں کا اعتراف، ان کا تذکرہ اور ان کا ارتکاب کرنے سے نہ شرماتے تھے، نہ جھجکتے تھے، نہ حیا کرتے تھے۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے سورہ نمل میں ان کا تذکرہ فرمایا، اتاتون الفاحشہ وانتم تبصرون، کہ آنکھوں دیکھی بے حیائی کرتے ہو، اپنی محفلوں کے اندر ان چیزوں کے تذکرے کرتے تھے اور ارتکاب کرتے تھے اور ان کو حیا نہیں آتی تھی۔ بنیادی طور پر ہم جنسی لواطت کے عمل کے یہ موجد، اس کو ایجاد کرنے والے اور اس کا آغاز کرنے والے بنیادی طور پر شیطان کے وسوسوں کا شکار ہوئے تھے۔ شیطان، جس کے لیے قرآن نے کہا انہ لکم عدو مبین، وہ تمہارا کلم کلا دشمن ہے، اس نے ان کے دلوں میں کیا وسوسہ ڈالا؟ یہ حب مال رکھنے والوں، مال کے پرستاروں کے دل میں شیطان نے یہ وسوسہ ڈالا کہ دیکھو جب تم نکاح کرتے ہو، عورتوں سے بندھن باندھتے ہو، نکاح کرتے ہو، ان کے ساتھ جسمانی خواہشات کی تکمیل کرتے ہو، تو اس کا لازم نتیجہ اولاد ہے، اور یوں نکاح کے لازم نتیجے کے طور پر تمہیں اپنی بیوی، بچے، اہل خانہ کی مالی کفالت کرنی ہوگی، اور یوں تمہارے سر پر بہت سی ذمہ داریوں کا بوجھ بھی آئے گا اور تمہارا مال بھی خرچ ہوگا۔ تو حریصوں اور بخیلوں نے اپنے آپ کو، اپنے مال کو، اپنے بیوی بچوں کے نان نفقے پر خرچ ہونے سے بچانے کے لیے، اور سست اور کاہلوں نے اپنے آپ کے اوپر الگ ذمہ داریاں لادے جانے سے بچنے کے لیے شیطان کے وسوسوں پر لبیک کہہ کر اپنی جنسی خواہشات کی تکمیل نکاح اور عورتوں سے کرنے کی بجائے مردوں کے ساتھ ہم جنسی کر کے اپنی جنسی خواہشات کی تکمیل کا طریقہ اختیار کیا، تاکہ لواطت کے اس عمل سے نہ اولادیں ہوں اور نہ اہل خانہ بیوی بچوں کی ذمہ داریوں کا بوجھ ہو، اور نہ ہی کوئی مالی کفالت کا بوجھ اور ذمہ داری ہو، اور یوں یہ لواطت کے کبھی حرام اور ناجائز عمل کے موجد بن گئے۔ لواطت کا عمل
جو مردوں کا مردوں سے تعلق ہے یہ حرام عمل ہے، ملعون عمل ہے، اور یہ صرف اپنی بدکاری یا فحاشی یا بے حیائی ہی کی وجہ سے نہیں، معاشرے کے اوپر اپنے جو کبھی اثرات ہیں ان کی وجہ سے بھی حرام ہے، کیونکہ لواطت کے اس عمل میں ملوث معاشرے کی زد سب سے پہلے کس پر پڑتی ہے؟ گھر اور خاندان پر۔ اس کی پہلی زد جو ہے وہ گھر کے سٹرکچر اور خاندان کے نظام کو تہ و بالا کر کے رکھ دیتی ہے، اس لیے یہ انتہائی گھنونا عمل ہے۔ حدیث مبارکہ میں اس ہم جنسی کے حوالے سے الفاظ موجود ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ چار لوگ ایسے ہیں کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ قیامت کے دن نہ ان کو دیکھے گا، نہ ان سے بات کرے گا، نہ ان کو گناہوں سے پاک کرے گا۔ لا یکلمہم اللہ ولا ینظرہم الی یوم القیامہ ولا یزکیہم، نہ دیکھے گا، نہ بات کرے گا، نہ گناہوں سے پاک کرے گا۔ یہ چار لوگ کون سے ہیں؟ وہ عورتیں جو مردوں کی طرح زندگی گزارتی ہیں، وہ مرد جو عورتوں سے مشابہت حاصل کرتے ہیں، اور وہ لوگ جو آپس میں لواطت یعنی ہم جنسی کا عمل کرتے ہیں، یا چوتھا وہ جو چوپائے کے ساتھ غیر فطری عمل کا ارتکاب کرتا ہے۔ اور پھر ایک حدیث کے الفاظ کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا چار لوگ ایسے ہیں، زمین پر چار لوگ ایسے ہیں جن پر اللہ صبح بھی غضبناک ہوتا ہے اور شام کو بھی۔ گویا یا تو صبح اور شام ہوتا ہے، یا دوسرا مطلب ہے کہ صبح سے لے کے شام تک غضبناک ہوتا ہے۔ چار لوگ زمین پر ایسے ہیں جن پر اللہ آسمان میں صبح بھی غضبناک ہوتا ہے اور شام میں، اور ان میں سے ایک شخص ایسا ہے جس پر اللہ چار دفعہ لعنت کرتا ہے، کچھ میں تین آتا ہے، کچھ میں چار آتا ہے۔ اور پھر آپ نے فرمایا ملعون ہے وہ شخص جو عمل قوم میں لوط کرتا ہے۔ گویا یہ حرام، قبیح، ملعون عمل جو افراد کو، معاشروں کو، قوموں کو رحمت الہی سے محروم کر دینے والا عمل ہے، یہ اس کے موجد قرار پائے، اور بے حیائی کی حدوں کو عبور کر کے یہ کھلم کھلا اعلانیہ ان کاموں کا ارتکاب کرتے اور دعوتیں دیتے نظر آتے۔ ان کا دوسرا گناہ فتقطعون السبیل، لوگوں کا راستہ کاٹنا، مسافروں کی راہ مارنا، یعنی یہ راہزنیاں کرتے تھے، ڈکیتیاں کرتے تھے، راہزنی کرتے تھے، لوٹ مار کرتے تھے، مسافروں کے ساتھ یہ ظلم اور زیادتی کا ارتکاب کر کے، فتنہ برپا کر کے ان کا مال لوٹ لیتے تھے۔ یہ بھی مال کی محبت ہی کا وجہ تھی، اس کی متحرک وجہ بھی مال ہی کی محبت تھی، انہ لحب الخیر لشدید، اس کی وجہ تھی۔ تو گویا مال کی محبت ہی نے انہیں اندھا بہرا کر دیا تھا، یہ مال کے پجاری، مال کی دیوی کو پوجنے والے، یہ تقاصر اور مال کی محبت ہی میں یہ لواطت کا عمل بھی کرتے تھے، ہم جنسی کی بدکاری بھی کرتے تھے، اور یہ رخزنی اور ڈکیتی اور لوٹ مار بھی اسی کے چکر میں کرتے تھے۔ تیسرا گناہ ان کا استکبار اور تکبر تھا۔ حضرت لوط علیہ السلام جب ان کو بات سمجھاتے تھے، قرآن میں متفرق جگہ پہ ان کے تذکرے ہیں نا، سورہ شورا میں، سورہ عنکبوت میں، تو سورہ شورا کی آیت نمبر 167 میں تذکرہ آتا ہے کہ جیسے حضرت لوط علیہ السلام ان کو بات سمجھاتے تھے تو یہ حضرت لوط علیہ السلام کا صاف انکار کر دیتے تھے، ان کی بات ماننے سے کھلم کھلا انکار کر دیتے تھے۔ بلکہ آج ہم سبق میں بھی پڑھیں گے، حضرت لوط علیہ السلام کو انہوں نے دھمکی بھی دی، اخرجوا آل لوط من قریتکم انہم اناس یتطہرون، یہ آل لوط کو اپنے گھروں سے نکال دو بھئی، یہ تو وہ لوگ ہیں جو بڑے پاک باز بنے پھرتے ہیں۔ یعنی حضرت لوط علیہ السلام جب ان کو بدکاری سے بچنے اور اس کام سے بچنے کی تاکید کرتے تھے تو یہ کہتے تھے ہم تمہیں اپنے بستی سے، تمہیں اور تمہارے گھر والوں کو اپنی بستی سے نکال دیں گے، تم زیادہ پاک باز بنے پھرتے ہو، زیادہ تم نے کارکار بنے پھرتے ہو۔ تو گویا اگر مجموعی طور پر دیکھیں تو یہ وہ قوم ہے جو مال کی محبت کی اسیر تھی، نفس کی غلام ٹھہری، اور بس اپنی اس نفس کی غلامی میں آ کر، اپنی مال کی محبت میں آ کر، آزاد شہوت رانی، لوادت کی بدکاری کا ایجاد،
یہ سب کچھ کرنے کے بعد پورے تکبر ضد اور گھمنڈ سے اللہ اور اللہ کے رسول کی نافرمانی پر جمے رہے، اسی لیے عذاب الہی کے مستحق اور حقدار ٹھہرے۔ اب عذاب الہی کیسے آیا اور اس کی روداد کیا تھی؟ جب اللہ کی طرف سے اتمام حجت مکمل ہو گئی اور حضرت لوط علیہ السلام ایک طویل دورانیے تک ان کو اللہ کی تعلیمات اور ناحق چیزوں اور گناہ اور حرام چیزوں سے بچنے کی تاکید کرتے رہے، تمام حجت مکمل ہوئی، تو پھر اللہ سبحانہ تعالیٰ کے حکم سے دو فرشتے آسمان سے اترے۔ یہ دو فرشتے، آپ اگر روداد پڑھیں سورہ عنکبوت میں آیت نمبر 31 میں اللہ سبحانہ تعالیٰ نے بتایا کہ یہ دو فرشتے، آج ہم سورہ حود میں بھی پڑھیں گے کہ یہ دو فرشتے پہلے حضرت ابراہیم علیہ السلام کے پاس آئے تھے، انسانی شکل میں آئے تھے، اور کیسے سلام کا مکالمہ ہوا اور کیسے حضرت ابراہیم علیہ السلام نے بھنا ہوا بچھڑا ان کے لیے پیش کیا، انہوں نے نہیں کھایا، اور پھر ہمیں پتا چلتا ہے کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام اور وہیں پہ ان کی زوجہ حضرت سارہ بھی تشریف فرماتی، تو فرشتوں نے پہلے اسحاق اور اسحاق علیہ السلام کے پاس حضرت یعقوب علیہ السلام دونوں کی خوشخبری دی، اور اس پر بیوی نے کیا کہا؟ آلدو، کیا میں جنوں گی؟ انا عجوزن، میں بوڑھی ہوں، وحاذا بالی شیخن، اور یہ میرا شوہر جو ہے وہ یہ بھی بوڑھا ہے۔ تو اللہ سبحانہ تعالیٰ کے فرشتوں نے کہا کہ یہ اللہ کا حکم ہے، تم پر اللہ کی رحمتیں ہیں۔ اور یہ دو خوشخبریاں دینے کے بعد فرشتوں نے حضرت ابراہیم علیہ السلام سے یہ تذکرہ کیا کہ ہمیں قوم لوط کی طرف بھیجا گیا ہے، اور عذاب کا تذکرہ کیا۔ اور پھر قرآن میں آتا ہے کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام نرم دل تھے، رقیق القلب تھے، اور بڑے حلیم اور بردبار تھے، تو وہ بحث کرنے لگے کہ وہاں تو لوط علیہ السلام بھی ہیں، تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے پھر حکم دیا، یا ابراہیم اعرض عنہذا، کہ ابراہیم یہ جو بحث اور تکرار ہے نا کہ لوط علیہ السلام کے حوالے سے، اس سے اعراض کرو، اس سے باز آ جاؤ۔ پھر فرشتوں نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کو اس بات کی تسلی بھی دی کہ اللہ کے حکم سے لوط علیہ السلام اور ان کے ساتھی اور ایمان لانے والے جو ہیں وہ بچا دیے جائیں گے۔ اس کے بعد ہمیں پتہ چلتا ہے کہ یہ فرشتے دو نوجوان، خوبصورت نوجوان مسافروں کی شکل میں حضرت لوط علیہ السلام کی طرف بھیجے گئے۔ قوم کی جو کمزوری تھی، جو ان کی جس چیز پر وہ ٹیمپٹ ہوتے تھے اور جو بدکاری کا ارتکاب کرتے تھے، اسی کے ذریعے ان کو آزمایا گیا۔ دو نوجوان خوبصورت مسافر لڑکوں کی شکل میں حضرت لوط علیہ السلام کے گھر یہ فرشتے آئے، تو سورہ عنکبوت کی آیت نمبر 33 میں آتا ہے کہ حضرت لوط علیہ السلام کا دل تنگ ہو گیا۔ یہ دل کا تنگ ہونا یہ مہمانوں کی آمد کی وجہ سے نہیں تھا، مہمان نوازی آپ نے پیچھے بھی دیکھا حضرت ابراہیم علیہ السلام کی اور باقی انبیاء کی بھی سنت ہے، یہ دل کا تنگ ہونا اس وجہ سے تھا کہ ان کو پتا تھا کہ میری قوم اب ان خوبصورت نوجوان لڑکوں کے ساتھ کس بدفعلی کا ارتکاب کرنے کی خواہش رکھے گی۔ اور ہمیں یہ پتا چلتا ہے کہ حضرت لوط علیہ السلام نے اپنی بیوی کو، قوم کو، ان خوبصورت نوجوان مہمان مسافروں کی آمد کی خبر رسانی سے منع کیا تھا۔ یہ وہ بیوی تھی جو بنیادی طور پر ایمان نہیں لائی تھی، اور حضرت لوط علیہ السلام کے ساتھ اتنی طویل ازواجی رفاقت کے باوجود بھی اس کا دل نہیں بدلا تھا، اس کی ساری حمایتیں اور اس کی ساری معاونتیں جو ہیں اور اس کا سارا تعلق بنیادی طور پر اپنی کافر مشرک قوم کے ساتھ ہی تھا۔ وہ جو ضدی ڈھیٹ متکبر بدکار قوم ہے نا، اس کی ساری حمایتیں بنیادی طور پر اپنے اس قوم کے ساتھ تھیں۔ متفرق طریقے پتہ چلتے ہیں کہ اس نے اپنی قوم کو کیسے خبر دی۔ کچھ حوالوں میں تو آتا ہے کہ اپنے گھر کے پچھلے دروازے سے چھپ چھپا کے، حضرت لوط علیہ السلام نے منع کر دیا تھا، روک دیا تھا باہر جا کے خبر دینے سے، لیکن یہ شوہر سے چھپ کے گھر کے پچھلی جانب سے جا کے اپنے قوم کے لوگوں کو ان نوجوان لڑکوں کی آمد کی خبر بنفس نفیس خود جا کے دے آئے۔ اور کچھ حوالہ جات سے یہ بھی پتہ چلتا ہے کہ اس قوم کے مہمانوں کی آمد کی خبر دینے کے طریقہ، ایک جو اس بادشاہ میں رائج تھا وہ یہ تھا کہ جب کسی کے گھر مہمان آتا، اس کی مہمان نوازی کے لیے ظاہر ہے جب وہ چولہا جلاتے میزبانی کے طور پر کچھ پکتا پکاتا، تو ان کے گھر کی چھت پہ سے دھواں نکلتا، اور جب کسی کے گھر کے چھت پہ دھواں اور دھوئیں کے اثرات نکلتے تو لوگ بھانپ لیتے کہ اس گھر میں کسی مہمان کی آمد ہے۔
تو اس خاتون نے دانستہ علامت کے طور پر قوم کے لوگوں کو اپنے مہمانوں کی آمد کی خبر دینے کے لیے وہ چولہا جلایا، آگ بھڑکائی تاکہ اس کے چھت میں سے جب یہ آگ اور دھواں، یہ دھوئے کی علامت اور نشانی قوم دیکھے گی تو وہ پہچان لے گی اور اپنے مقصد اور اپنی خبر پا لے گی۔ بہرحال یہ بیوی کا رویہ کیا ہے؟ اللہ کی نافرمان ہے، اللہ کے رسول کی نافرمان ہے، اپنے شوہر کی نافرمان ہے، اور صرف شوہر کی نافرمان نہیں، شوہر کے ساتھ خیانت کرنے والی بھی ہے۔ آپ تو سورہ نساء پڑھ رہے ہیں، اچھی بیویوں کی صفات، صالحات نیک بیویاں، قانتات فرما بردار، اطاعت گزار بیویاں، حافظات اپنے شوہروں کے مال، عزت، آبرو اور پھر اس کے رازوں کی حفاظت کرنے والی۔ تو یہ اچھی بیویوں کی صفات سے متصف نہیں، یہ اپنے رب اور اپنے رسول اور اپنے شوہر کی نافرمان اور خائنہ تھی۔ انجام کیا ہوا؟ ہمیں پتہ چلتا ہے کہ جب حضرت لوط علیہ السلام اپنی دو بیٹیاں اور اہل خانہ جو ایمان اور ساتھی جو ایمان لائے تھے، ان کو لے کر جب اللہ کے حکم سے بستی کو چھوڑ کے نکلے تھے، تو اللہ نے حکم دیا تھا کہ تم میں سے کوئی پیچھے مڑ کے نہ چلے۔ بیوی کو ساتھ لے کر ہی نہیں نکلے تھے۔ کچھ روایات میں آتا ہے کہ بیوی نے ان کا تعاقب کیا، پیچھے آئی، لیکن جب اللہ کا حکم تھا کہ پیچھے مڑ کے بستی والوں کو نہ دیکھنا، اس کی چونکہ ساری محبتوں کا اور ساری حمایتوں کا محور اور مرکز تو اس کی بستی تھی، اس کی قوم کے لوگ تھے، اس کا دل تو ان کے ساتھ جڑا تھا، تو یہ اپنے شوہر اپنے اہل خانہ کے تعاقب میں آئی تو صحیح، لیکن مڑ مڑ کے اپنی بستی کو دیکھتی تھی، حالانکہ اللہ نے اس چیز سے منع کیا تھا۔ اور پھر کچھ روایات میں آتا ہے کہ یہ بھی عذاب سے دوچار کی گئی تھی، اور کچھ روایات میں یہاں تک بھی تذکرہ آتا ہے کہ اس کو پھر پتھر کا مجسمہ بنا دیا گیا تھا۔ یہ اسرائیلیات کے حوالے سے پتہ چلتا، اور کچھ روایات میں یہ آتا ہے کہ پھر اس پر ایک بہت بڑا سا پتھر پڑا تھا اور وہیں ہلاک ہو گئی۔ بہرحال اصل بات کیا ہے کہ نبی کی بیوی ہونے کے باوجود عذاب الہی، ہلاکت، تباہی اور بربادی سے نہ بچ پائی۔ اصول کیا مل رہا ہے؟ لہا ما قصبت والیہ ما اکتسبت، ہر ایک کے لیے اس کے اپنے ہاتھوں کا قصب ہے، فائدہ اپنا ایمان اور اپنا عمل دینے والا ہے۔ لیس الانسان الا ما سعا، ہر ایک کے لیے اپنی صحیح، اپنی کوشش، اپنی ایفرٹ، اپنی نیکیاں، اپنی عبادات، اپنی بندگی، اپنی اطاعت کام آئے گی۔ اور پھر یہ بھی اصول واضح طور پر پتہ چل رہا ہے، کسی نیکوکار سے نیکوکار، کسی عبادت گزار سے عبادت گزار، کسی صالح سے صالح، یہاں تک کہ نبی کے ساتھ بھی رشتہ، قرب، تعلق نجات کا ذریعہ نہیں بنے گا۔ نجات ہے ان الذین آمنوا وعملوا الصالحات، اسی پر ہی ہے ایمان، اور ایمان کے بعد عمل صالح، یہ نجات کا ذریعہ بنے گا۔ وہی بات جس کی آپ نے نشاندہی فرمایا تھا، یا فاطمہ انقذی نفسک من النار، اے فاطمہ اپنے آپ کو جہنم کی آگ سے بچا لو، فإنی لا أملک من اللہ شیئا، میں تمہارے لیے کچھ اختیار نہیں رکھتا۔ تو یہ واضح طور پر پتا چل رہا ہے، ہم نے نوح علیہ السلام کا قصہ بھی پڑھا، ہم نے لوط علیہ السلام کا قصہ بھی اب پڑھا اور دیکھ لیا، کسی نبی سے بھی تعلق، اس سے قرب، اس سے رشتہ نجات کا ذریعہ نہیں، نجات اپنا ایمان اور عمل ہی بنے گا۔ اب جب اس خائنہ نافرمان سرکش بیوی نے قوم کو ان دو نوجوان لڑکوں کے آنے کی خبر دے دی، تو ہوا وہی جس کا حضرت لوط علیہ السلام کو ڈر تھا۔ وہ قوم اپنی بے حیائی کے نشے میں، اللہ سبحانہ تعالیٰ قرآن میں فرماتے ہیں کہ ہم تمہیں کیا بتائیں، ان کے اوپر ایک نشہ سا چڑھا ہوا تھا، اس بے حیائی، اس بدکاری کے نشے میں مست، وہ اپنی غرض اور اپنی حاجت کو پورا کرنے کے لیے دوڑے چلے آئے حضرت لوط علیہ السلام کے گھر کی طرف۔ اور قرآن کی آیات بتاتی ہیں کہ اس موقع پر حضرت لوط علیہ السلام نے ان کو ہر ہی طریقے سے قائل کرنے کی کوشش کی، تم مجھے میرے مہمانوں میں رسوا نہ کرو۔ پھر انہوں نے منت سماجے سے یہاں تک کہا کہ یہ میری بیٹیاں ہیں، گویا اپنی بیٹیاں یا قوم کی بیٹیاں تک پیش کر دیں، کس معاملے کے لیے؟ نکاح اور جائز تعلق کے لیے۔ نبی کی قربانی کی حد اور انتہا دیکھ لیجئے، اپنی بیٹیاں یا قوم کی بیٹیاں پیش کر دیں کہ ان کے ساتھ اپنے نکاح کر کے
اور اپنی جائز خواہشات کی تکمیل کرو اور یہ بدکاری کے ارتکاب سے اور میرے مہمانوں کی ذلت اور رسوائی سے مجھے بچا لو. لیکن یہ حضرت لوط علیہ السلام کے دروازے اور کباڑ توڑ توڑ کے اندر گھسنے کی کوشش کر رہے تھے. اور ہمیں پتہ چلتا ہے کہ حضرت لوط علیہ السلام پھر بہت زیادہ جب اس وقت پریشان اور غمزدہ تھے اور گھبراہٹ کا شکار تھے, تو یہ نوجوان جو بنیادی طور پر فرشتے تھے, انہوں نے ہاتھ بڑھا کر یہ آنے والے قوم کے ان بدکاروں کی آنکھیں موند دی تھی. اور پھر یہ نابینا ہونے کے باوجود, اپنی بینائی کھونے کے باوجود بھی ہمیں پتا چلتا ہے کہ وہ دروازے کو اور دیوار کو ٹٹول ٹٹول کے اندر آنے کی کوشش کر رہے تھے. اور پھر ان فرشتوں نے حضرت لوط علیہ السلام کو تسلی دی کہ آپ اپنا دل تنگ نہ کریں, آپ غم نہ کریں, یہ آپ کو کچھ نہیں بگاڑ سکیں گے, اور راتوں رات اس قوم کو عذاب سے ختم کر دیا جائے گا. اور پھر اللہ سبحانہ تعالیٰ نے حضرت لوط علیہ السلام کو یہ حکم دیا کہ آپ فعصری, آپ راتوں رات اپنے اہل خانہ کو اور اپنے ساتھیوں کو لے کر نکل جائیں. حضرت لوط علیہ السلام کی دو بیٹیاں جو ان پر ایمان لائیں تھیں اور جو ساتھی ایمان لائے تھے, ان کی میت میں اپنی بستی کو چھوڑ کر نکلے. بیوی کے ساتھ جو معاملہ ہوا اس کا ہم نے تذکرہ کر دیا. اس قوم پر عذاب کیسے آیا تھا؟ زلزلے, اور پھر زلزلے کے بعد آتش فشاں کے پھٹنے سے. آتش فشاں کے پھٹنے سے ہم آج بھی دیکھتے ہیں کہ بسوں کا جب آتش فشاں پھٹتا ہے تو دو قسم کی چیزیں ہوتی ہیں, ایک تو لاوا, اور لاوے کے بہ نکلنے سے بستیاں جل کر راکھ ہو جاتی ہیں. اور پھر جب آتش فشاں پھٹتا ہے تو آتش فشاں کے پھٹنے سے اس کے اندر جو پتھر اور جو سنگریزے ہوتے ہیں وہ بھی دہکتے ہوئے نکلتے ہیں, پکے ہوئے سنگریزے نکلتے ہیں, پکے ہوئے پتھر جو ہیں وہ نکلتے ہیں. تو یہ پکی ہوئی مٹی کے پتھر جو ہیں وہ اس قوم پر آتش فشاں کے پھٹنے سے برسائے گئے. اور کچھ روایات میں یہاں تک پتہ چلتا ہے کہ اللہ کے حکم سے فرشتے نے, کچھ روایات میں پہاڑوں کے فرشتے کا تذکرہ آتا ہے اور کچھ میں حضرت جبریل امین کا تذکرہ آتا ہے, کہ اس بستی کے جو صدر مقام کا علاقہ ہے اس کو اپنے ہاتھ پر اٹھا کے الٹ کے زمین پر پٹخا تھا, اور اتنی بلندی اور اتنی شدت اور قوت سے پٹخنے کی وجہ سے وہ زمین کا ٹکڑا جس پر وہ زمین پٹخی گئی تھی وہ زیر زمین بہت گہری ہو گئی. آج وہاں پر بحر مردار اس زمین کے علاقے کی علامت اور بقایا جات کی شکل میں, عبرت کی شکل میں موجود ہے. اللہ سبحانہ تعالیٰ سورہ زاریات کے آیت نمبر 37 میں اور قرآن میں متفرق جگہوں میں فرماتے ہیں وَلَقَدْ تَرَكْنَا مِنْهَا آیَاتٍ بَيِّنَاتٍ, کہ ان کو ہم نے روشن نشانی بنا کے چھوڑ دیا. حضرت لوط علیہ السلام کے حوالے سے پتہ چلتا ہے کہ حضرت لوط اور ان کے ساتھی 40 دن کا سفر کر کے یہاں سے فلسطین حضرت ابراہیم علیہ السلام کے پاس پہنچے. اور پھر پتہ چلتا ہے کہ وفات تک اسی علاقے میں قیام پذیر رہے. آج اس قوم کی باقیات کس شکل میں موجود ہیں؟ بحیرہ مردار, ڈیڈ سی قوم لوط کی آج سب سے بڑی باقیات کی علامت ہے. یہ وہ علاقہ ہے جو ان کے صدر مقام صدوم کا علاقہ تھا, اور آج عبرت للول الابصار, بصارت رکھنے والوں کے لیے کتنی بڑی عبرت ہے اس بحیرہ مردار میں, کہ آج ہمیں اس بات کا علم ہے کہ اس سمندر, اس علاقے کے پانی کے اندر نمک کی شرح یعنی سالٹ کنٹینٹ اتنی زیادہ ہے کہ اس میں کوئی آبی حیات موجود ہی نہیں ہے, نہ جانور, نہ آبی نباتات, نہ ایکویٹک لائف, نہ ایکویٹک اینیملز, نہ فش, نہ ایکویٹک پلانٹس, سروائیو نہیں کرتے ڈیڈ سی میں, سالٹ کنٹینٹ بہت زیادہ ہے. کوئی آبی حیات, کسی قسم کے نباتات, کسی قسم کی مخلوق جو ہے وہ اس پانی میں موجود نہیں ہے. یہ عبرت ہے, یہ عبرت ہے. الٹا کام کرنے والوں کو الٹی سزا دی گئی, بستی کو پٹخ کے رکھ دیا گیا, اور اس روئے زمین پر آج ایک بحر ہے, بحرہ مردار, جس کے اوپر کوئی چیز موجود نہیں ہے. اور آج ریسرچ کرنے والوں نے, ڈیپ سی ڈائیورز نے دیکھا, کچھ لوگ جو بحیرہ مردار کے اندر ڈیپ سی ڈائیورز گئے, انہوں نے دیکھا ہے کہ اس کی بیڈ پہ,
اس کی تہہ میں ایک بہت بڑا قبرستان ہے اور اتنا بڑا قبرستان اس کی تہہ میں نظر آیا کہ اس میں 20-30 ہزار قبریں ہیں. گویا پتہ چلتا ہے کہ وہ علاقہ جس کے پاس 20-30 ہزار قبروں پر مشتمل قبرستان ہے اس کے پاس کتنا بڑا شہر آباد ہوگا. اور ویسے بھی بحیرہ مردار کے ارد گرد جو سارا زمینی علاقہ ہے اس پر آج بھی لاوے سے بنائے جانے والے پتھروں اور لاوے کے سنگریزوں کے اثرات آج بھی اس قوم کے عذاب کی واضح نشانی اور منہ بولتی دلیل ہیں. لیکن بحیرہ مردار کی تہہ میں اس قبرستان اور اس شہر خاموشاں کے علاوہ ان کی عمارتوں کی کوئی علامت موجود نہیں ہے. ساری کی ساری عمارتیں ڈھا دی گئی ہیں اور ساری کی ساری قوم برباد اور مسمار کر دی گئی. کسی قسم کی کوئی علامت اس قوم کی تعمیر، ان کی عمارتوں، ان کے کھنڈرات کی شکل میں بہر کیف موجود نہیں ہے. اگر اس قوم کے حوالے سے اصول اور پیغامات دیکھے جائیں، مال کی محبت کا انجام نظر آ رہا ہے. تکاثر میں ڈوبی ہوئی قوم کا انداز اور اللہ کا ان سے انتقام واضح ہو رہا ہے. مال کی محبت کتنی کبھی اور کتنے بڑے بڑے گناہوں کے دروازے آسانی سے کھول دیتی ہے یہ واضح طور پر سمجھ میں آ رہا ہے. الحاق و متقاصروں کی تشریح، انہو لحب الخیر لشدید، کتنا بڑا فتنہ ہے اور یہ کتنے بڑے بڑے گناہوں کے دریچے اور دروازے کھول دیتا ہے یہ پتہ چل رہا ہے. حیا کی حفاظت کی اہمیت پتہ چل رہی ہے. بے حیائی کے اثرات کتنے کبھی ہیں یہ واضح ہو رہا ہے. وہ قوم، وہ معاشرہ جو بے حیائی، بدکاری کا ارتکاب کرتی ہے وہ کیسے عذاب سے مٹا دی جاتی ہے یہ روداد وضع کر رہی ہے. کسی قوم کی ضد، اس کی ڈھٹائی، اس کے تکبر کا انجام کھل کے سامنے نظر آ رہا ہے. لواطت کی قباحت اور اس کا انجام وضع ہوتا ہے. اگر ہم اپنا منحیث القوم محاسبہ کریں، بحیثیت قوم مال کی محبت بھی ہے، تقاصر بھی ہے، رہزنیاں، ڈکیتیاں، لوٹ مار بھی عام ہیں، ہر قسم کی رہزنیوں اور ڈکیتیوں کا بازار گرم ہے، اور صرف یہی نہیں، ہر قسم کی بے حیائی، فحاشی اور یہاں تک کہ لواطت مردوں کا مردوں سے ہم جنسی اور سہاق عورتوں کی عورتوں سے ہم جنسی آج ہمارے سکولوں، ہمارے ہاسٹلز اور ہمارے مدارس کو اپنی زد میں لیے ہوئے نظر آتی ہے. یہ سب کچھ ہماری گلیوں، کوچوں، بازاروں، ہمارے اداروں کے اندر کھلم کھلا موجود ہے. آج ہماری محفلوں کے اندر کھلم کھلا اعلانیاں، بے حیائیاں، فحاشیاں عام ہیں. اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں اپنے گناہوں کو دیکھنے کے بعد اعتراف کر کے استغفار کرنے اور اس بڑے عذاب سے بچنے کی توفیق عطا فرما. اللہم اغفر لنا وللمؤمنین والمؤمنات والمسلمین والمسلمات. آمین ثم آمین.